اہلِ حدیث ہیں ہم، یہ عزم ہے ہمارا۔ آج وہ صورتحال نہیں، لیکن قریب ہے کہ وہ صورتحال پیدا ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ثابت قدمی عطا فرمائے۔ مومن ہر طرف سے بلا و مصیبت کا شکار ہوگا، ہر طرف سے پریشانیاں اس کے اور گھیر لیں گی، یہاں تک کہ وہ موت کی تمنا کرے۔ موت کی تمنا اس لیے نہیں کرے گا کہ اسے مال نہیں مل رہا ہے، موت کی تمنا اس لیے نہیں کرے گا کہ اس کو حکومت نہیں مل رہی ہے، موت کی تمنا اس لیے کرے گا کہ اسے اپنے دین کا خطرہ ہے۔ اس لیے کرے گا، اسے اپنے دین کا خطرہ ہے۔ یہ مہدی سے پہلے ظاہر ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، لا تقوم الساعہ، لا تقوم الساعہ، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ آدمی اپنے بھائی کے قبر کے پاس سے گزرے گا اور کہے گا، کاش کہ بھائی آپ تو چلے گئے دنیا سے، آپ کو سکون مل گیا، کاش کہ میں آپ مل گئے، آپ اپنے یہاں پر ہوں۔